الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. مجا محترم دوستو بھائیرو ایرو ایرو عوام کے مان بخشو عزت بخشی دل جے گہرا انسان عوام جو تھورائی تو ہائیں کافی دیر کا ماں کے انتظار کرنو پیو پروگرام منجے کسے اتنے کرے ماں دیر سا بوتو ہاں انہیں تے ماں مذہب چھائیں مجا محترم دوستو بھائیرو ای بزرگو جمعیت علماء اسلام جے کا ہن وقت سندھ میں عوام جی دلن تراج کرے رہیا ہے جے کا جماعت ہن وقت سندھ جے عوام جے امیدن جو مرکز بڑھ جی چکیا ہے جمعیت علماء اسلام جے جماعت کے بارے میں سندھ جے عوام جو خیال آہے تو سندھ جے مسئلن کے انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام جے پلیٹ فارم تا حل کے ویدو اے یقیناً مجھے شہید بابے جی زندگی اما جے سامو آہے جڑے کا پارلیمنٹ کئی آہے اسمبلی اٹھائی ہوا ہے تہاں اسمبلی جے ریکارڈ کے کھڑی نسو پاکستان ٹھاڑ کا مٹھی اج جے دیہ تائیں جو ماں تہاں سا تقریر کرے رہے ہاں کے اسمبلی میں سندھ جو یہ کیس نوڑیو ہندو جیہاں سندھ میں جے کیس اسمبلی میں مجھے شہید بابے بڑھو حالانکہ معذرت ساتھ مجھے بابے کے عوام منتخب کون کہو اجتر اڑیو کنتا سندھ وارا خالد محمود سندھ جو ہیرو ہو خالد محمود سومرو سندھ جو بہادر پتر ہو سندھ جو آواز ہو لیکن الیکشن میں سندھ وارن مجھے بابے کے گولہ کھٹ رہا اکڑے اتحاد جے نتیجے میں مجھے بابو اسمبلی میں پہتو لیکن 70 سالن کا جے کا اسمبلی میں بیٹھا ہے نئی ننجے بابندارن گا لہائیو نئی نن پانا گا لہائیو نہ شاید انن جو نسلو گا لہیں گیو جے کو سندھ جلال اے سندھ جے خریبن گشتینن حارنے مزدور جلال مجھے شہید باب خالد محمود سومرے گا لہائیو نارے تکبیر عجیبی سندھ جو کیس ماں بڑی رہے ہاں مجھے جماعت بڑی رہی ہے دین جی چوکی داری اسلام جی چوکی داری مسجد مدرسے داری ہے پٹکے جی چوکی داری اے سندھ جے بلا تفریق ماروڑ جی چوکی داری کیر ہندو کیر سکھا کیر عیسائیہ کیر مینگوارا کیر مارواڑیا اج بھی ڈاکٹر نمرتا جو کیس جمعیت علماء بڑی رہی ہے اج بھی ماں ہن دورے جے دوران چھے دورے جے سلسلے میں تہاں وٹ پہتو ہاں رات جو ہک بجے ماں سکھر جے مندر میں پہتو تو مندر جے مانھن مندر جے مکھی مجھو والیہانہ استقبال کرے چاہیو تاج سندھ جا ہندو پہنجے مندر میں مولوی جو استقبال انجے کرے رہیا جو سندھ جو ہندو سمجھے تھو تو ہندو جے جان مال عزت آپ رو جی کا جماعت جنگ بڑھی رہیا تو وہ جماعت جمعیت علماء اسلام آئے اج پنو آکل میں کتاب جے نشانت چار ہندو الیکشن بڑی رہا ہے اج عمر کوٹ میں کتاب جے نشانت کولی الیکشن بڑی رہا ہے اج تھر پارکر میں کتاب جے نشانت کولی الیکشن بڑی رہا ہے یہ انقلاب نہ ہے یہ تبدیلی نہ ہے تب یہ اچھا ہے سندھیوں
تقریروں کئی ہوئے ہیں اچھو تہانے موقع ملیو بری پنجن سالن کا پو موقع ملن دو پنج سال رڑن دن جے بجائے اچھو موقع ملیو ووٹ جے طاقت سام دین جے دشمنن سامے بڑھاؤں دھرتی جے دشمنن سامے بڑھاؤں غریبن مسکینن ہارن اے مزدورن جے حقن دے تھارا ہن وارن کے بھی مسکرت گئی قرآن میڑ کے ہوں ماورن مولوین پیرے دھم کیوں دھڑکا دہمان دابا پووری قرآن میڑ اعلاد پووری سے اصلا تہاں جا دیو بندی ہوں اصلا تہاں جا پیر بھائی آئے ہوں مڑائی ٹھہو انیا بھی کم نہلیو آنے اصلا سبنی جے مرشد حضرت سائی عبد السمد حالیج بھی صحاب دے صبح بیاہن تسائی ملن کے حق پڑھائیو مجھے امیر دے بیاہن حالیجی شریف حصہ سیڑ جی تہاں جے خدر ماں کادے خدر کادے حالیجی شریف مرشدن جاوانی پیر پکتا دوں اڑے بابا عوام جی خدمت کہو ہاں تا قرآن میر کرنی نہ پڑے رہا عوام جی خدمت کہو ہاں تا نیانی امیر کرنی نہ پمنی ہاں عوام جی خدمت کہو ہاں تا مرشدن جا پیر پکڑا نہ پمن وہا عوام جی خدمت کہو ہاں تا دھڑکائیں دھبائیں دھمان جینا نہ پمن وہا اج اچو فیصلو عوام تے تھا چھلو عوام تہاں سا گدا یا عوام جمعیت علماء اسلام سا گدا لیکن خدر وارو ہکڑو سوال تارکا گیا فیصلو خدر کرے پونک مائے مجھو مرشد فیصلو گنا ہتا کا شروع تو گیا ہتا کا ہے ہے کہ میرا گھمایا صد اللہ یہ سجی ہتا کا شروع تو گیا بدھائیو مانجے ونی امیر صاحب جا پیر پتا چاہوں تا ملن کے حد تو کھڑا ہے جہاں خدر وارا چاہتا چاہوں مقابلو کندہو یا حد تو کھڑا ہوں ابا مقابلو کندہو یا حد تو کھڑا ہوں یہ مہجو بھی فیصلہ یہ مہجے امیر مہجے مرشد حضرت سائی عبد السمد حالیج بھی جو بھی فیصلہ چیکو خدر یہ عوام جو فیصلہ تا چھوی جون تے راج کدو تا کتاب راج کدو کتاب تبدیلی جی نشانی کتاب کامیابی جی نشانی کتاب کتاب غریب جی نشانی کتاب ہاری جی نشانی کتاب سندھ جے جزیرن سندھ جے وسیلن سندھ جے بیجن جے چوکی داری جی نشانی کتاب سبا جھڑی سندھ کے باگل جے باتن میں آزاد کرائیں جی نشانی کلم مجھے بھا جناب بلاول بھٹے زرداری صاحب لار کانے اسٹیڈیم میں جلسو گئے کنا تو ہنی ادھو اسٹیڈیم کے بند کرے کرسیوں رکھی جلسوں علائے کامیاب ہو علائے ناکام ہو فیصلو عوامت چھڑیو لیکن لار کانے میں بلاول صاحب جے جلسے تھے انہیں کے مبارک بات ضرور دیا تو لیکن ہے نواب شاہ جو منظر بھی دیکھا رہے ہیں تو بلاول صاحب ہیرنس تنجے شہر میں تنجے بابے جے شہر میں دنوہ تہنن جو تلیوں دھڑکن تھیو تا راشد محمود سومرے ساتھیو دھڑکن اج نواب شاہ جی عوام فیصلو رہی چھڑیو اج خدر جی عوام فیصلو رہی چھڑیو اج سکرند قاضی احمد این دوڑ نواب شاہ جی عوام فیصلو رہی چھڑیو تب تبدیلی جو آغاز بے نظیر آماد سے لکھا کدا سے چاچا چاچا خیالا او چاچا اچھا نوارا نوارا چاکے علا کو سندر ایل دید تیر کھائی وٹ ماورا ملا پنجا سال ابھی انتظار کرے وٹا کہا جلدی ماورا ملن کے کونے چاچا
रेला को सन को सन को सन वोट चाहते चाहते मचाचे को तो पूछा पूछा किताब जिंदाबाद ठप्पे ते ठप्पो उम्मीदवारन के जमात होता गया बाकी सब पोया कदर वारो हे उम्मीदवार मुझे सजे खबे पीछा पीछा इनन के टिकट मान लिया कदर वारो इनन के इलेक्शन में मुजी जमात बिहारो आमा बिहारो कदर वारो इनन के एतमाद मुके एतमाद इनन के वोट मुके वोट इनन की कामयाबी मुजी कामयाबी मा कदर वारन का पूछो तो मुके वोट दी नो इंशाल्लाह मुते एतमाद क नो मुके कामयाब क नो इनन के वोट दिनो माना माखे दिनो इनन के कामयाब कहव माना माखे कहव इनन ते एतमाद कहव माना माते कहव 26 जून ते मा उम्मीद करे वणा ते खदर इंशाल्लाह किताब जी हुंदी इंशाल्लाह मा उम्मीद करे वणा ते खदर किताब जी हुंदी इंशाल्लाह बड़ी मेहरबानी तहां जी साईं सदाई करीम थे सिंध सरकार दोस्त मिठा ते बिदार आलम सबाबाद करीम तहां दोस्तन जी बड़ी मेहरबानी जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।